أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد كما هو أهله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل على جسد سيدنا محمد في الأجساد. اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا، تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. سمائیں گے پھول جنت کے،
کہ بس چکے ہیں مدینے کے خار آنکھوں میں پھول کیا دے تم میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار پھرتے گئے دشت طیبہ اسیران قفس کو کیا کام سیر گلشن سے اسیران قفس کو کیا کام ند تکلیف چمن بلبل بستان کو جب سے آنکھوں میں سمائی ہے مدینہ کی بغار نظر آتے ہیں خزاں دیدار گلستان کو پھول کیا دے تم میری آنکھوں میں دشت طیبہ کے خار خار حرم مجھے نصیب میری بلا بھی ذکر پر پھول کے خار کھائے کیوں پھول کیا دے تمہیں میاں تمہیں دشت طیبہ کے خار نظر میں کیسے سمائے جنت کے بس چکے ہیں مدینے کے خار آنکھوں میں گل خلد لے کے زاہد تجھے خار طیبہ دے دوں گل خلد لے کے زاہد تجھے خار طیبہ دے دوں میرے پھول مجھ کو دیجئے بڑے ہوشیار آئے پھول کیا دے رگے گل کی جب نازکی دیکھتا ہوں مجھے یاد آتے ہیں خار مدینہ پھول کیا دے کس لیے ارے آنکھوں میں آئے سر پہ رہے دل میں گھر کرے بھول کیا دے تم میری آنکھوں میں بھول کیا دے تم میری آنکھوں میں دشت طیبہ جان کیا نظر آئے جان ہے جان ہے جان کیا نظر آئے کیوں عدو گردِ غار پھرتے گئے
مزار پر قدسی ہر چراغ مزار پر کون قدسی كيسے پروانوں مغو خورشید پہ ہستے ہیں چراغان عرب ہر چراغ مزار پر قدسی کیسے پروان نوار دے اور اس گلی کا گردہ صدقہ بٹتا ہے کہ خسروں میں پڑی گئے پکار ہم بھی ہیں اس گلی کا گلدا ہوں میں جس میں مانگتے یہ کریم ہے وہ سرور کہ لکھا ہوا ہے در پر جسے لینے ہو دو عالم وہ امیدوار آئے اس کریم کا صدقے جائے شاگا یہ تیرا ذلیل منتا تیرے صدقے جائے شاگا یہ تیرا ذلیل منتا تیرے در پہ بھیک لینے سبھی شہر یار آئے اس دلیل کا اس در کے غلام چارہ در کے رضا کرتے گئے اس در کی دردا پیار کچھ ایسا کہ خود
طبیب دے اور خود کہے منگتا کا بھلا ہو اس گلی کا کرتا ہوں میں جس میں اس گلی کا کرتا ہوں میں جس میں منگتا مسافر سن بائیں رستے نہ جا مسافر سن مال ہے راہ مار کے بدنی کالی ہے سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے چور بھی کیسے آنکھ سے کاجل صاف چرا لے یہاں وہ چور بلا کے ہے تیری گٹھڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے سونا پاس گئے سونا بن گئے سونا زگر گئے اٹھ پیارے گگتا ہے میٹھی نیند گئے تیری مت کی نرالی گئے یہ جو تجھ کو بلاتا ہے یہ ٹھگ ہے مار کی رکھے گا آئے مسافر دم میں نانا آئے مسافر دم میں نانا مت کیسی مت والی گوائے رستے ولا تموتن الا وانتم مسلمون جھنجلا پڑھنا لاکھ جمائی انگڑا ارے نام پہ اٹھنے کے لڑتا ہے اٹھنا بھی کچھ گالی ہے جاگ سنسان بن ہے رات آئی گرگ پہرے شکار پھر سگ
سگت را کاش جامی نام بود ہے کاش حضور آپ کے کسی کتے کا نام جامی ہوتا سگت را کاش جامی نام بود ہے اسی بہانے کہ آیت پر زبانت گاہے گاہے کوئی کیوں کیوں کتے ہزار ہیں کتے ہزار پھرتے ہیں عرش ارمنا انی ذاہب میں مہمانی ہے دو دن پہلے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پوتی عطا فرمائی اور آج ابھی میں نام رکھ کے ہوں اس کا ایمن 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 یہ کلام مجھے ایسے یاد آ گیا اچانک وادی ایمن کوہ طور جہاں پر تو موسیٰ علیہ السلام نے تو مانگا تھا ربی ارینی اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا انی ذاہب اس میں مہمانی کہاں حضور ام حامی آنے کے اگر آرام فرما رہے اللہ نے جب بھی بھیجا جا مامو کو لے آؤ اور جب عرش سے بھی ورا پہنچے تو ادنو یا احمد یہ کیا باتیں ہیں اعلیٰ حضرت کہتے ہیں عرش ایمن انی ذاہب میں مہمانی ہے طرز بدل گئی بدل گئی وہی تک پڑھتے ہیں نا عرش ایمن انی ذاہب میں مہمانی ہے نا لطف ادنو یا احمد نصیب لترالی ہے عرش ایمن انی ذاہب میں مہمانی ہے نہ لطف ادنو یا احمد نصیب الکرانی ہے اور نصیب دوستاں گر ان کے در پر موت آنی ہے نصیب دوستاں گر ان کے در پر موت آنی ہے خدا یوں ہی کرے
پھر تو ہمیشہ زندگانی ہے خدا تڑپتے گئے بلکتے گئے مچلتے گئے اسی درس پر تڑپتے گئے بلکتے گئے مچلتے گئے ہائے اٹھا جاتا نہیں کیا خوب اپنی ناتوانی ہے اٹھا جاتا مسجد نبی شریف میں وہ جو آیتیں لکھی ہوئی ہیں جو درود شریف لکھا ہوا جو حضور کے اسماء اکرام لکھے ہوئے اس پہ سونے کا پانی سنہری رنگ کا آرا رکھ کہتے ہیں سونے کا پانی تھوڑی ہے سونے کا پانی تھوڑی ہے تو پھر کیا ہے امام کہتے ہیں میں بتاتا ہوں کیا ہے ہر ایک دیوار و در پر مہر نے کی ہے جبھی سائی ہر ایک دیوار و در پر مہر نے کی ہے جبھی سائی ارے نگارے مسجد اقدس میں کب سونے کا پانی ہے نگارے مسجد اقدس میں کب سونے کا پانی ہے نگارے مسجد اقدس میں کب سونے محبوب و محب مستان غفلت پر محبوب و محب میں جو راز ہوتا ہے وہ غفلان مست پر مستان غفلت پر نہیں کھلتا سنو اعلی حضرت نے آگے جو حصہ جوڑا ہے کھلے کیا راز مغبوب و محب مستان غفلت پر شراب قدر الحق زیب جام جام مرانی ہے شراب قدر الحق زیب جام مرانی قدر الحق سرکار نے فرمایا نا کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا یعنی حق کو دیکھنا ہے تو جام کون سا دینا ایک طرف مستان غفلت ہے اس طرف جو ہے مست مائے الست ایک مست غفلت ہے ایک مست مائے الست ہے ان سے پوچھو کھلے کیا راز مغبوب و محب غفلان مستان غفلت پر سن شراب قدر الحق زیب جام مرانی ہے خاک روبی جھاڑو دینا خاک روب جھاڑو دینے والے خاک روبی جھاڑو دینا ارے جہاں کی خاک روبی نے چمن نارا کیا تجھ کو باغ میں ہوا اتنی موتر کیسی ہوتی ہے باغ میں ہوا اتنی خوشبودار کیسی ہوتی ہے بتایا کیسے ہوتی ہے سنو ہوا نے
حضور کے مدینے میں جھاڑو دیے. سمجھ میں بات؟ امام کہتے ہیں سن اے ہوا سن، جہاں کی خواب روبی نے چمن نارا کیا تجھ کو صبا، ہم نے بھی کچھ دن اس گلی کی خاک چھانی ہے صبا، ہم نے بھی کچھ کچھ اس گلی کی خاک گلیوں کی خاک چھانتا ہے تو اس کا ایسا نام ہو جاتا کہ وہ تو دنیا سے چلے جاتے ہیں لیکن ان کا ذکر نہیں جاتا. دیکھو کیسے کیسے ناموں میں صدیاں گزر گئی لیکن نام نہیں جاتا. کیوں؟ صبا ہم نے بھی کچھ دل اس گلی کی خاک، جہاں کی خاک روبی نے چمن نارا کیا تجھ کو صبا، ہم نے بھی کچھ دن اس گلی کی خاک چھانی ہے صبا، کچھ دن اس گلی کی خاک چھانی. شاہ کیا ذات تیری حق نما ہے فرد امکان میں، جسے شیشہ ہوتا نا گاڑی کے اندر، یہ ہمارے ونڈو سکرین کے سامنے لگا ہوتا ہے جس سے ہم پیچھے کا دیکھتے ہیں، جو پیچھے کا دکھاتا ہے اسے کہتے ہیں عقب نما. کیا کہتے ہیں؟ یعنی کہ پیچھے کا دکھانے والا، حق نما، حق دکھانے والا. ذر مہر قدس تک تیرے توسط سے گئے، حد آسط نے کیا صغرا کو کبرا نور. شاہ کیا ذات تیری حق نما ہے فرد امکان میں، کہ تجھ سے کوئی اول ہے نہ کوئی تیرا ثانی ہے، نہ تجھ سے کوئی اول ہے نہ تیرا کوئی ثانی ہے، نہ تیرا شکے جانا جانے جینا میں زر کی نقاشی، رنگ پریدہ جس کے رنگ اڑ گئے ہوں، رنگ پریدہ جس کا رنگ اڑ گیا. ارم کہتے ہیں جنت کو، جنت کے ارم کے طائر یعنی جنت کے پرندے، وہ یہاں آ کر حضور کے روزے کو دیکھ کر، حضور کے کوشی کے پاک کو دیکھ کر حیرت میں بولتے ہیں یہ زر تھوڑی ہے. کہتے امام کہاں اس کوش کے جانے جنا میں زر کی نقاشی، ارم کے تائرے رنگ پریدہ کی نشانی ہے، ارم کے بکری کی کھال میں بھیڑیا. نظر آتا ہے کچھ اندر کچھ، بظاہر تو داڑھی بھی ہے، امامہ بھی ہے، ٹوپی بھی ہے، نشان بھی ہے، تسبیح بھی ہے، لیکن ہے کیا؟ ذیابن فی ثیاب. امام خبردار کر کہ ذیابن فی ثیاب لب کلمہ دل میں گستاخی، ذیاب ثیاب لب کلمہ دل میں گستاخی، سلام اسلام ملحد کو کہ تسلیم زبانی ہے، سلام
اسلام ملحد کو یہ تسلیم زبان. حالانکہ ایمان نام ہے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. زبان سے اقرار کرنا اور دل سے تصدیق کرنا, ادھر کچھ نہیں چلے گا. جو حال سے گفتگو جب ہونا تو قرآن کا اسلوب ہے, قرآن کہتا قالوا سلاما, یعنی کہ ان کو دور سے سلام. اسلام والا سلام نہیں جو ہم کرتے ہیں السلام علیکم, بلکہ یہ ہے اور دور سے سلام. امام کہتے ہیں اسلام میں ملحد, یہ ملحدوں کا اسلام ایسوں کو سلام, اسلام میں ملحد کو یہ تسلیم زبانی ہے. سلام اسلام ملحد کو یہ تسلیم زبانی. اور یہ اکثر ساتھ ان کے شانہ کنگی کنگی قوم اور مسواک, تو جانتے ہیں حضور کو بڑی محبت تھی مسواک, تو کنگی اور مسواک ہمیشہ ساتھ رہتے. کنگی سے بالوں الجھے ہوئے بالوں کو سلجھایا جاتا تھا, کنگی جو ہے نا اس سے الجھے بالوں کو سلجھایا جاتا ہے. اور مسواک میں ریشے ہوتے ہیں, اور دل ریش کہتے ہیں غمگین عاشق کو, دل ریش جو غمگین رہتا ہو. تو میرے آقا کو کتنی فکر ہے اپنے غمزدہ عاشقوں کی. یہ اکثر ساتھ ان کے شانہ مسواک کا رگنا بتاتا ہے کہ دل ریشوں پہ زائد مہربانی, بتاتا ہے کہ دل ریشوں پہ زائد مہربانی ہے. اللہ اکبر. درود بھیجو درود حضور پر, جتنا درود بھیجو گے اتنا کرم نوازی ہوگی. درود صورت حالا محیط ماہ طیبہ, چاند کے گرد جب حالہ پڑ جائے نا, چاند کے گرد جب حالہ پڑ جائے نا تو کہتے ہیں بارش ہوگی, بارش ہوگی. تو کہتے ہیں یہ درود جو ہے نا یہ مثل حالہ کے ہیں, جو چاند جو ہمارے چاند ہیں ان کے گرد پڑا ہوا ہے. اب بارش ہونی ہے, درود پڑھ. درود صورت حالا محیط ماہ طیبہ ہے, برستا امت آسی پہ اب رحمت کا پانی ہے, برستا امت آسی پہ اب رحمت کا پانی ہے, وہ بادشاہوں کو کوئی گھاس ڈالتے, وہ تخت کی طرف دیکھتے بھی نہیں, ان کو پرواہ نہیں ان چیز کا, ایسے استغنا حاصل ہے جو سچے ہیں. اللہ کرے ہم بھی ایسے ہو جائیں. تعالی اللہ استغنا تیرے در کے گداؤں کا, کہ ان کو آر ان کو آر فرو شوکت صاحب قرانی ہے, کہ ان کو آر فرو شوکت صاحب قرانی ہے. اس میں ایک دوسرا شعر ہے, اس میں آئے گا لفظ گھانی. کیا آئے گا گھانی, سمجھتے ہیں آپ؟ کسی کو پتا ہے گھانی کسی کا؟ ابھی آپ نے تو شاید یہ دیکھا ہوگا, جو پرانے لوگ بتا ہوگا, وہ جو تیل نہیں کھینچتے تھے
تیلی کے دن تیلی جو ایک لکڑی کی مشین ہوتی تھی اور اس میں بیچ میں ایک لکڑی کا بڑا دستہ ہوتا تھا، ایک پتھر بندھا ہوا تھا اور ایک پٹا ہوتا تھا، اور بندہ اس کو پہن کے یوں ایسے گھومتا تھا. یہ ہمارے بھول چک پہ تھے، بہت تھے. بادام کا تل نکلوانا ہے، بادام لے کے جاؤ، تل کا نکالنا ہے، تل لے کے جاؤ، وہی پیس کے دے دیں گے. تو وہ جو تیل نکالتے تھے نا، یوں ایسے گھومتے، ایسے. ٹھیک ہے. اب حضور پاک علیہ السلام کی اس یوم حشر کے معاملہ کو دیکھیں، حضور شفاعت کر رہے ہوں گے. تو عرب کہتے ہیں وہ سرگر میں شفاعت ہے، عرق افشاں ہے پیشانی. وہ سرگر میں شفاعت ہے، عرق افشاں ہے پیشانی. کرم کا عطر سندل کی زمین، رحمت کی کھانی ہے. کرم کا عطر سندل کی زمین، رحمت کی کھانی ہے. کرم کا عطر سندل سندل. ایک لکڑی ہے نا، اچھا یہ سندل کی لکڑی کو نا، پہلے اگر کسی کو سر میں درد ہونا تو وہ سندل کی لکڑی کو اس کا پیسٹ بنا کر، جس کا تیل بنا کر رگڑ کر بھی لگاتے تھے، تو جس سے درد میں افاقہ ہو جاتا. کسی حکیم سے پوچھ لیجیے گا. کرم کا عطر سندل کی زمین، رحمت کی دھانی ہے. وہ سر شفاعت ہے، عرق افشاں ہے پیشانی. ہر کرم کا عطر سندل کی زمین، رحمت کی دھانی ہے. اور آخری اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یہ سر وہ اور وہ خاک درگو، وہ خاک درگو یہ سر وہ، یہ سر وہ اور وہ خاک در، وہ خاک درگو یہ سر وہ. رضا وہ بھی اگر چاہے تو اب دل میں یہ ٹھانی ہے. رضا وہ نصیب لن ترانی ہے. ایک کلام کی فرمائش کر رہی ہے، نصیب فیض چلا Yeah.
سب سے دوری مٹا دیجئے میرے آقا بس سب یہ دوری مٹا دیجئے میرے آقا بس سب یہ دوری مٹا نصیب میرا جگا دیجئے میرے آقا نصیب میرا جگا دیجئے میرے آقا نصیب میرا جگا دیجئے میرے عجیب سو خود کی فضا پاک میں ہے عجیب سو خود کی فضا پاک میں ہے عجیب سو خود کی فضا یا نبی وہ بھیلی خوشبو سنگھا دیجئے میرے آقا وہ بھیلی خوشبو سنگھا دیجئے میرے آقا گلے گلومی نصیب سے وہ افطاریاں
بس باب پا جائیں ہم جان عالم بس باب پا جائیں ہم جان عالم بس باب پا مدینے کو دیکھے ہوا ایک عرصہ مجھے کاٹ کھائے یہ غم جانیا مجھے کاٹ کھائے یہ غم جانیا مجھے کاٹ کھائے اپنا حرام جانیا دکھا دے پھر اپنا حرام جانیا دکھا دے پھر اپنا حرام جانیا میرا نفس سرکش شب و روز مجھ پر میرا نفس سرکش شب و روز مجھ پر بہت ڈھارا ہے ستم جانیا بہت ڈھارا گناہوں نے آئے
برسات ابرے کرم جا جیا تو برسات ابرے کرم جا جیا او کرم نہ کرو گے خبر گر نہ لو گے کرم نہ کرو خبر کرنا لوگے کدھر جائیں گے ہم جانے کدھر جائیں گے ہم جانے رکھتے میرے سر پہ دست تسلی دے میرے سر پہ دست تسلی مٹا دے میرے غم ملم جا جیا مٹا دے میرے غم ملم جا جیا سناؤں کسے کون میری سنے گا داستان علم جا جیا میری داستان علم جا جیا جسے سن کے اپنے گلے سے لگا لو جسے سن کے اپنے گلے سے لگا لو کروں نا ایسی رقم جا جیا کروں نا ایسی رقم جا جیا عبید رضا کا بھی دونوں جگہ میں عبید رضا خدا را کرم جا جیا تو رکھ دے خدا را کرم جا جیا اب اسباب پا حضور قبلہ حضور مفتی اعظم ہند شہزادہ اعلی حضرت امام حضور مفتی مسلم الصواد خان صاحب رحمۃ کے کلام میں سے کلام پڑھوں گا اگرچہ کلام آپ نے بہت سنا ہے لیکن آج بھی سنیں یہ کلام ایسے ہیں کہ سن سن کے جی نہیں بھرتا میں اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا تھوڑا قریب قریب تشریف لائیں وہ وہاں بیٹھنے کی جگہ کم بچی ہے یہ حصہ ذرا خالی ہے تو کچھ صاحبات یہاں سے منتقل ہو جائے اس طرف آ جائے تھوڑا میرے اس طرف آ جائے ادھر دیکھیں ادھر دیکھیں ادھر ادھر اس طرف جزاکم اللہ خیر فی الدارین کلام بہت ہی پڑھا گیا ہے لیکن آج ہم پڑھتے ہیں شاید کچھ اور نئی چیزیں آ جائیں تو شمع میری سالت ہے
نبوت ہے اے جلوہ جانا اے جلوہ جانا جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے ساقی کوثر حضور کوثر کے جام پلائیں گے اب یہ بتاؤ ساقی ریتا کدھر ہے میں خانے میں پلاتا کس سے ہے پیمانے سے اب سنو جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے ہر دل بن میں خانہ ہر دل بن میں خانہ ہر آنکھ ہو پیمانہ ہر دل بن میں خانہ آنکھ ہو پیمانہ ہر آنکھ ہو پیمانہ دل اپنا چمک اٹھے ایمان کی طلعت سے جو آنکھیں نا آنکھیں یہ دل کا بہت بڑا دروازہ ہے اور بھی دروازے ہیں کان بھی دروازہ ہے یہ ناک بھی دروازہ ہے یہ زبان نا یہ بھی دروازہ ہے یہ جو ہم چھوتے نا یہ بھی دروازہ ہے چیزیں انہی کے ذریعے آتی ہیں جو یہاں آتی ہیں سب سے بڑا دروازہ ہے ہاں اسی کی حفاظت کر لی جائے اندر کچھ آئے گا ہی نہیں اچھا دیکھیں گے اچھا آئے گا ٹھیک ہے تو سرکار کا جلوہ جب نظر آئے تو حضور مفتی اعظم ہند کہتے ہیں کہ دل اپنا چمک اٹھے ایمان کی طلعت سے اپنا جلوہ دکھا کر کر آنکھ بھی نورانی اے جلوہ جانا کمال کہتے ہیں سرشار مجھے کر دے ایک جام لبا لب سے لبا لب لبا لب کسے کہتے ہیں جام لبا لب یہ دیکھیں یہ گلاس ہے نا اس کے اندر ہم پانی ڈالتے ہیں کبھی کبھی پانی مانگتے لوگ اتنا دے دیتے ہیں کچھ اتنا دے دیتے ہیں کچھ اتنا بھی دے دیتے ہیں کچھ بالکل بھر کے دیتے ہیں ہم کہتے ہیں اتنا مت بھرو بھائی چھٹ جائے گا بالکل بھرا ہوا لبا لب اب گنجائش نہ ہو مزید اسے کہتے ہیں لبا لب امام کے شہزادے کہتے ہیں کہ سرشار مجھے کر دے ایک جام لبا لب سے یاد رکھیے گا مہذب فقیر وہ ہوتا ہے کہ بھیک مانگے تو بھیک مل جائے نا پہ دعائیں دے لے کے چلنا نہ بنے ہمارے ہم نے دیکھے کہیں مانگنے والے ایسے جب دیتے تو بہت دعائیں دیتے اب حضور مفتی اعظم نے مانگا بڑی سرکار سے جب وہاں سے عطا ہوا تو دعائیں دیکھیں تا حشر رہے ساقی آباد مدینہ تا حشر رہے ساقی لب مانگنا ہے نا یہ کوئی کھیل نہیں ہے یاد رکھیے گا اس بات لبا لب مانگنے کے لیے ظرف بھی بڑا چاہیے جی سیدنا حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جب دیکھا کہ بہن جو ہے وہ رات کو ہوتی نہیں ہے ان کی بہن اس سے بڑی ولیہ تھی تو کہتے ایک دن میں بھی جاؤں گا پیچھے دیکھوں گا بہن کہاں جاتی ہے ایک دفعہ ایسے ہی لیٹ گئے اور سونے کا ایسے ہی دکھایا گیا سو رہا ہوں رات ہوئی بہن چلی پیچھے پیچھے یہ چلے گئے
تھوڑی دور گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ سونے اور یاقوت کی زنجیروں میں ایک جام اتر رہا ہے، جام معرفت، اور بہنا اسے پی رہی ہے. دور سے کہا بہنا تھوڑی مجھے بھی، تھوڑی تھوڑی مجھے بھی. جب تھوڑی پی تو آواز آئی، کون ہے جو ہمارے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے؟ کیا آواز آئی؟ کون ہے جو ہمارے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے؟ تو انہوں نے کہا انا لاحق بھی، میں اس کا زیادہ حقدار ہوں، انا لاحق بھی، میں اس کا زیادہ حقدار ہوں. لوگوں نے سنا انا الحق کے دیا، وہ سوری چڑھا دیا، وہ چڑھ بھی گئے. کچھ لوگوں نے تعریف کی کہ سیدنا منصور حسین منصور کیا بات ہے، دیکھو سوری چھڑ گیا، کیا بات ہے؟ تو بہن نے کہا کیا بات ہے، اتنی پی تھی، اتنی میں یہ ہو گیا. تو یہ جام چھلکتا مانگنا کھیل نہیں ہے. حضور مفتی اعظم ہند کہتے ہیں سرشار مجھے کر دے ایک جام لوا لب سے تا حشر رہے ساتھی آباد یہ محلا، تا حشر رہے ساتھی آباد یہ محلا. تھوڑی تھوڑی قطرہ قطرہ آج میرے پیمانے میں سرشار مجھے کر دے ایک جام لوا لب سے تا حشر رہے ساقی آباد یہ میخانہ، تا حشر رہے ساقی ہوش محبت ہے مستے میں الپت گئے مد ہوش محبت گئے فرزانہ ہے دیوانہ اور دیوانہ ہے فرزانہ، فرزانہ ہے دیوانہ ہے فرزانہ. اصل میں جو ان کے دیوانے ہیں نا وہ ہوتے ہی فرزانے، ہاں دیوانہ ہر ایک ہی بنتا، فرزانہ ہے دیوانہ، اور جس کو دیوانہ کہتے ہو وہ دیوانہ ہے فرزانہ. مستے مائیں الفت گئے مد ہوش محبت فرزانہ ہے دیوانہ، اور دیوانہ دیوانہ بتاتے ہو میں وہ ہوشیار ہوں، پاؤں جب تحفے حرم میں تھک گئے سر پھر گیا، فرزانہ ہے دیوانہ، دیوانہ. اللہ اکبر، ایک کلام دل تو کرتا پورا ہی پڑھوں لیکن ٹائم بہت ہو گیا، نہیں ٹائم بہت ہو گیا، اس کو ٹو بھی کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. اور سنو یہ شعر، تم آئے چھٹی بازی رونق ہوئی پھر تازی، تم آئے روشنی پھیلی ہوا دل کھل گئی آنکھیں، اندھیرا سا اندھیرا چھا رہا تھا بزم کام ناریوں کا دور تھا، دن جل رہا تھا نور کا، تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلیجا نور کا. تم آئے چھٹی بازی رونق ہوئی پھر تازی،
کعبہ ہوا پھر کعبہ بت خانہ در ڈر ڈر بت گمائے چھٹی بازی رونق ہوئی پھر تازی کعبہ ہوا پھر کعبہ بدر کو جا تم پہ کروڑوں درود کعبہ ہوا پھر کعبہ کر ڈالا تھا ایک آئینہ ہو اس کو یوں سامنے رکھیں یا یوں رکھیں تو اس میں اگر آئینہ صاف ہوگا نا چمکیلا تو اس میں نظر آئے گا خود اور اسی آئینے کو سورج کے آگے کر دو لگے گا جیسے سورج میں آ گیا حالانکہ سورج میں آتا نہیں لیکن نظر آتا لیکن کب جب صاف مٹی لگی ہو تو ڈسٹ پڑی ہو تو صاف شفاف ہو چمکیلا تو کیا نظر آتا ہے جیسے سورج کے اندر آ گیا حالانکہ سورج آتا نہیں لیکن نظر آتا لیکن ایک ہی نظر آئے گا اب کوئی پتھر اٹھا کے آئینے پہ ایسے زور سے مارو کہ آئینہ کرچی کرچی ہو جائے اور اب رکھو سورج کے آگے تو ہر کرچی میں سورج ہوگا جب تک ٹوٹا نہیں تھا ایک ہی تھا جب ٹوٹ گیا تو جلدی بڑھ گئے نا یوں بچا بچا کے نہ رکھے سے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ وہ شکستہ تر تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں وہ ٹوٹتے دلوں میں رہتا ہے وہ ٹوٹتے دلوں میں رہتا ہے یوں تو سب انہی کا ہے پر دل کی اگر پوچھو یہ ٹوٹے ہوئے دل ہی خاص ان کی کمائی وہ ٹوٹے ہوئے دلوں میں رہتا ہے شاہ نشین ٹوٹے میں شاہ نشین ٹوٹے دل کو نہ کہوں کیسے شاہ نشین ٹوٹے دل کو نہ کہوں کیسے اے ٹوٹا ہوا ہی دل ہی مالا تیرا کاش اے ٹوٹا ہوا دل ہی مالا تیرا کاش چلے میں چلتا ہوں میں اب کچھ ایسے اشعار کی طرف جو آپ نے سنے نہیں ہیں ٹھیک ہے اگر مجھے اور آپ کو دنیا میں رہنے کے لیے اگر گھر چاہیے ایک بلڈنگ بن رہی ہو ایک پروجیکٹ بن رہا ہو اور ہم جائیں اس میں بکنگ کروانے کے لیے تو بکنگ کرنے والا کیا کرتا ہے پہلے ٹھیک ہے سودا ہو گیا آپ بیانہ دیں بیانہ ہوتا ہے نا بغیر بیانے کے تو کام نہیں چلتا نا بیانہ سنی کوئی بھی چیز چاہیے ہمیں گاڑی چاہیے بیانہ ہوتا نا بیانہ دنیا کی چیز لیتے ہیں تو بیانہ دے دیتے ہیں وہ بیانہ لے کے جاتے ہیں نا کہ بھائی سزا ہو گیا تو دے لیں گے بیانہ یہی ہوتا ہے نا دنیا کی چیز لینے کے لیے اب حضور مفتی اعظم کہتے ہیں اے مفلسو نادارو جنت کے خریدارو کیا خرید نکلے جنت کیا خرید نکلے چلے بھائی ایک گاڑی ہے براو پاکستان ایزی بی پی ای 339 گیٹ کے سامنے کھڑی ہے جس کی بھی ہو ہٹا دے ٹھیک ہے کسی کی ہے آپ میں سے کسی کی ہے بھائی ان میں سے کسی کی نہیں ہے وہ لفٹر کو لائیں اٹھائیں آپ میں کسی کی نہیں ہے پکی بات پر بولنا نہیں پڑتا کیسے اٹھو
اللہ برہان آتا ہے میں ٹھیک ہے اچھا سنو کیا خریدنے نکلے ہو جنت حضرت موسیٰ نے کہتے ہیں کہ اے مفلسوں ناداروں اور جنت کے خریداروں کچھ لائے ہو بیانا کچھ لائے ہو بیانا کیا دیتے ہو بیانا کیا لائے لائے ہو بیانا کیا دیتے ہو بیانا اچھا بیانا کیا ہے اس کا اس کی تو اشارہ کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کچھ نیک عمل بھی گئے یا یوں ہی عمل ہی گئے ایک عین والا عمل ہے ایک الف والا عمل عین والا عمل آپ جانتے ہیں الف والا عمل یہ ہے امید آرزو بس ایسے ہی بویا ہوا ہے باجرا اور امید رکھا ہے گندم کی یہ تو بات نہ ہوئی نا دنیا کی چیز لینے جاتے ہو تو بیانہ لے کے جاتے ہو لیکن جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے انشاءاللہ جنت میں اس کا بیانہ ساتھ نہیں حضور مفتی آدم ان کہتے ہیں کچھ نیک عمل بھی گئے یا یوں ہی عمل ہی گئے رے دنیا کی بھی ہر شے کا تم لیتے ہو بیانہ دنیا کی بھی ہر شے کا حضور کی ملک ہے اور حضور کریم ہے اور حضور کرم کرنے پہ آئے نا تو کچھ کام نہیں اس سے برا ہو کے بھلا ہو اپنے بھی جاتے ہیں نا غیر بھی جاتے ہیں لیکن وہ بھی مایوس نہیں جاتے یہ سخی کی بارگاہ تو حضور مفتی اعظم کہتے ہیں کچھ اس سے نہیں مطلب اے دوست کے دشمن گئے ان کا ان کو تو کرم کرنا اپنا ہو کے بے گنا ان کو تو کرم کرنا اپنا ہو کے بے گنا قیامت کب آئے گی کیا حضور سے سوال نہیں ہوا تھا دعا کرنے کے جواب دیا تھا کہ قیامت کا پوچھنے والے یہ بتا قیامت کی تیاری کیا کی تو کیا عرض کی حضور نافل کو پڑھے نفلوں سے بہت رکھے ہیں حج بڑے کیے صدقات بہت دیے خیرات بہت کی ہے یہ بہت کیا ہے نہ کہا حضور عمل تو کچھ نہیں آپ سے محبت کرتا ہوں فرائض اپنی جگہ پر ہے فرائض اپنی جگہ پر ہے اس کی بات نہیں ہو رہی وہ تو لازمی ہے لیکن اپنے کسی عمل پر مان نہیں کیا مان کیا تو کس پر حضور آپ سے محبت کرتا ہوں اور حضور نے بھی کمال کر دیا کہ جو جس سے محبت کرے گا کل قیامت میں اس کے ساتھ ہوگا تو یہ ہے بیانہ حضور کی محبت یہ ہے بیانہ جنت کا کہو ہم لائے ہیں یہ لے کے جائیں گے انشاءاللہ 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 اور اعلی حضرت کے حضور شہزادے نے لکھا تھا کہ آباد اسے فرما ویروں گلے نوری آباد اسے فرما ویروں گلے نوری جلوے تیرے بس جائیں آباد ہو ویران جلوے تیرے بس جائیں آباد ہو ویران ایک مرتبہ محفل میں حضور مفتی آدم ہند کے سامنے ایک نعت تھا یہ نعت پڑھ رہا تھا جب مکتے پر پہنچا کہ آباد اسے فرما ویران ہے دلے نوری جلوے تیرے بس جائیں آباد ہو ویران تو حضور مفتی آدم ہند کیفیت کی بات ہوتی ہے نا آپ نے کہا الحمدللہ فقیر کا دل روشن ہو گیا
فقیر کا دل روشن ہو گیا اسے اب یوں پڑھو کہ سرکار کے جلووں سے روشن دل نوری جب نعت خان نے یہ مصرع پڑھا تو حضور تاجو شریعہ اس وقت موجود تھے وہ پہلے کی بات ہے وہ بھی جوانی کا تھا جب موجود تھے جب انہوں نے یہ کہا نا کہ سرکار کے جلووں سے روشن ہے دل نوری تو تاجو شریعہ نے یہ مصرع جوڑ دیا تاحشر رہے روشن نوری گئے گشنا تاحشر رہے فرماتے ہیں میرا سایہ میرے مریدوں پر ایسا ہے جیسے زمین پر آسمان زمین کا کون سا حصہ ایسا ہے جو آسمان سے بچا ہوا خدا کے فضل سے ہم پر سایہ سے آدم کا ہمیں دونوں جہاں میں گئے سہارا خدا کے فضل سے ہم پر گئے ایک وقت میں ستر سبعون ستر مریدوں کے یہاں گئے ایک وقت میں ستر مریدوں کے یہاں سمجھ میں آ نہیں سکتا معمہ سے آلوں کا سمجھ میں آ نہیں سکتا نیا ہفتہ نیا دن سال نو جس وقت آتا ہے ہر ایک پہلے بجا لاتا ہے مجرا سے آلوں کا ہر ایک پہلے بجا جاتا ہے مجرا حشر میں یوں قادریوں کو یہ ہمارا استاذن ہے کچھ لکھ دیتے ہیں بھائی کہاں لکھا ہے بتاؤ کون سی حدیث کی کتاب میں لکھا ہے غوث اعظم کے بارے میں یوں فرمایا جائے گا میں بھائی ہر بات کتاب سے نہیں ہوتی کوئی استاذن کی کوئی چیز ہے کہ نہیں بھائی ہمارا استاذن ہے غوث اعظم کی غلامی میں ہیں یہاں اور ہمارا حسن زن ہے قیامت کے دن ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہاں ہے قادری اوے کہاں ہے قادری ارے کر لو نظارہ ہمارے مقدر میں لکھا ہے ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہاں ہے قادری کر لے نظارہ سے آزم کا فرشتوں روکتے کیوں وہ مجھے جنت
جنت میں جانے سے، کیونکہ مالک کی فہرست میں تو نام ہمارا ہے نہیں، داروغہ جہنم مالک ان کی فہرست میں تو نام ہے ہی نہیں، وہ اس پاک نے خود پوچھا تھا بتا تیری فہرست میں میرا نام میرے مریدوں کا نام بھی ہے کہ نہیں، حضرت مالک نے کہا تھا نام تو ہے نہیں میرے پاس آپ کے مریدوں کا، جب مالک کی فہرست میں نہیں تو پھر کس کی، رضوان کی فہرست میں، او فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے، یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ اعظم کا، یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ اعظم کا، ہماری لاج کس کے ہاتھ گئے بولو بغداد والے کے، ہماری لاج کس کے ہاتھ گئے بغداد والے کے، اور مصیبت ٹال دینا کام کس کا بلا نے چیر دینا کس کا، او جمیل قادری سو جا سے ہو قربان مرشد پر، جمیل قادری سو جا سے ہو قربان مرشد پر، یہ بنایا جس نے تجھ جیسے کو بندہ سے آلہ، بنایا جس نے تجھ جیسے کو بندہ اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم، جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ما هو اهله، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين، اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، پروردگار عالم مولا ہمارا یہاں بیٹھنا، بیٹھ کے تجھے یاد کرنا، تیرے محبوب کو یاد کرنا اللہ کی بارگاہ قبول فرما لے، تقاضائے بشری کے تحت کوئی غلطی کو تائی ہوئی معاف فرما، یا اللہ تو سبحان ہے تو سبحان ہے تو سبحان ہے، یا اللہ ہم تیرے گناہ گار سیاہ کار بندے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں کوتاہیاں ہوتی ہیں، اللہ معاف فرما دے، یا اللہ تجھے تو معافی مانگنا اپنے بندوں کا بہت اچھا لگتا ہے، اے اللہ ہم اس وقت میں داخل ہو چکے ہیں کہ جہاں تیری رحمت پکارتی ہے کوئی مانگنے والا، میں عطا کر دوں، یا اللہ ہم تیرے بندے حاضر ہیں، یا اللہ ہم بخشش کے طلبگار ہیں، ایمان کی سلامتی کے طلبگار ہیں، عقیدے کی سلامتی کے طلبگار ہیں، یا اللہ ہم ہر موذی امراض سے نجات پانے اور بچنے کے طلبگار ہیں، یا اللہ ہم برکت کے طلبگار ہیں، یا اللہ ہم تنگ دستی سے بچنے کے طلبگار ہیں، نیک اولاد کے طلبگار ہیں، یا اللہ ہر بھلائیوں کے طلبگار ہیں، اپنے کرم سے ہمیں خالی نہ بھیج، یا اللہ اپنی رحمت کاملہ نصیب فرما دے، یا اللہ جس مقصد کے لیے یہ پروگرام ہوا اس مقصد میں انہیں کامیابی دے، خواجہ صاحب کے عرس کے سلسلے میں یا اللہ یہ محفل ہوئی، یا رب کریم
انہیں خواجہ صاحب کے خصوصی جزء برکات سے مستفیض کر اہل نفل کو مجھے بھی رب کریم ہم تمام بر میں کرم فرما، ہمارے بچوں کی، ہماری ازواج کی، بھائیوں بہنوں کی، رشتہ داروں کی، دوست کی، تمام کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر ہو، ہمارے علماء، ہمارے مشائخ، ہمارے بزرگوں کی خیر ہو، یا اللہ ہماری عوام کی خیر ہو، یا اللہ ہم تمام کی جان، مال، آل اولاد، علم، عمل، دین، عقل، اس دعوت کی حفاظت کر اور اپنے کرم سے اس میں برکت نصیب فرما، ہم تمام کی حضری جائز مرادیں پوری کر۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ خواجہ صاحب منتظر پڑھ، خواجہ تیری ذات کا جا معین دین، تیری ذات کا جا معین دین، تو رسول پاک کی آن ہے، تو رسول پاک کی آن ہے، رسول پاک کی آل ہے، شان خواجہ خواجگاہ تیری، شان خواجہ خواجگاہ تیری، شان خواجہ خواجگاہ، تجھ بے قصوں کا خیال ہے، تجھ بے قصوں کا خیال ہے، میرا بگڑا واپے سوار دو، میرا بگڑا واپے سوار دو، میرا بگڑا واپے سوار دے، میرا بگڑا واپے سوار دے، میرے خواجہ مجھ کو نواز دے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، سوال ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے، زندگی کا سوال ہے، یا غمی کی ملتی ہے بے گمایا، غمی کی ملتی ہے بے گمایا، غمی کی ملتی ہے بے گمایا، بڑی سبھی کا ہے آستایا، سب کی بھری سب کی بھرتی ہے جو جیا، سب کی بھرتی ہے جو جیا، یہ تیرے غریب نواز ہے، یہ تیرے غریب نواز ہے، تیری شان خواجہ ہے خواجگا، تیری شان خواجہ ہے خواجگا، تیری شان خواجہ ہے خواجگا، قصوں کا خیال ہے، میرا پاجا، میرا پاجا، میرا پاجا، ہند کا راجا، میرا پاجا، میرا پاجا، میرا پاجا، اے رسول ہے میرا پاجا، اے رسول ہے وہ پہاڑی چیشت کا خون ہے، وہ پہاڑی بغارے گلشن فاطمہ، وہ بغارے گلشن فاطمہ، جگر علی کا نگان ہے، جگر علی کا نگان ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی کا سوال ہے، مصطفیٰ جانِ رحمت تیرا ہو سلام، شمع بزمِ